السلام عليكم عبد الله ميدا آپ کا خیر ہے سے ہوں گے چلتے ہیں اسیسمنٹ سکیم کی طرف نائنتھ میتھ کی اسیسمنٹ سکیم ہے تو آپ کو بتاؤں گا کیسے کرنی ہے سب سے پہلا کوسچن ہے کوسچن نمبر 1 ایم سی کیوز کا تو اس کے ہے 15 مارکس یہ 15 نمبر آپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں ایک تو جو بک کے اینڈ پہ ایم سی کیوز دیے گئے ہوتے ہیں ہر چیپٹر کے اینڈ پہ ایم سی کیوز ہوتے ہیں وہ آپ سب نے کر لینے انشاءاللہ اس میں سے 10 سے 12 نمبر کے ایم سی کیوز جو ہے وہ فرام ایکسرسائز آئیں گے ٹھیک ہے اور باقی جو ہے آپ نے ایڈیشنل ایم سی کیوز یاد کر لینے ہیں کوسچن نمبر 2 جو ہوتا ہے یہ ہمارا ایک سوالوں والا پارٹ ہے کوسچنز والا پارٹ ہے شارٹ کوسچنز کا ہے اس میں سے آپ نے کوئی سے 6 اٹمپٹ کرنے ہیں اور اگر آپ 6 اٹمپٹ کریں گے تو آپ کے 12 نمبر آ جائیں گے جو کہ آئیں گے کہاں کہاں سے چیپٹر نمبر 1 میں سے 2 کوسچن شارٹ آئیں گے 4 نمبر ہو گئے 2 پھر چیپٹر نمبر 2 میں سے 2 چیپٹر نمبر 3 میں سے 2 اور چیپٹر نمبر 5 میں سے 1 شارٹ کوسچن آئے گا تو یہ آپ اگر یو پہلے ساتھ لکھ دیجیے اگر آپ پہلے 3 یونٹ کر لیں آپ کا سوال نمبر 2 مکمل ہو جائے گا جس کے 12 نمبر ہیں ٹھیک ہے 12 نمبر آپ کی یہاں سے آ گئے اور 15 میں سے 10-12 یہاں سے آ گئے آگے چلیں گے کوسچن نمبر 3 ہے اس کے بھی آپ نے 6 شارٹ کوسچن اٹمپٹ کرنے ہیں جس کے ترتیب یہ ہے چیپٹر نمبر 6 میں سے 1 کوسچن چیپٹر نمبر 7 میں سے 2 کوسچن چیپٹر نمبر 8 میں سے 2 چیپٹر نمبر 9 میں سے 2 چیپٹر نمبر 10 میں سے 1 چیپٹر نمبر 11 میں سے 1 7 8 9 اگر آپ کر لیتے ہیں تو آپ کا یہ بھی پارٹ نمبر 3 مکمل ہو جائے گا پارٹ نمبر 4 کوسچن نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں اس کے بھی آپ نے 6 کوسچن 10 اٹمپٹ کرنے ہیں تو یہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا تو اس کا دیکھیں چیپٹر نمبر 12 13 14 15 16 17 اس میں سے 12 میں سے 1 شارٹ کوسچن ہے 13 میں سے بھی 1 ہے 14 میں سے بھی 1 ہے 15 16 17 میں سے 2 2 ہے اگر آپ 15 16 17 کر لیں تو آپ کا یہ بھی 4 نمبر جو پارٹ نمبر 4 ہے یہ بھی مکمل ہو جائے گا اب چلتے ہیں سیکشن نمبر 2 کی طرف جو کہ ہمارا لانگ کوسچن کا سیکشن ہے یہ والا تو اس کی طرف چلتے ہیں اور یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں کیسے اٹمپٹ کرنا ہے اس میں سے ہم نے کوئی سے 3 کوسچن کرنے ہیں صرف اور صرف ہم نے 3 کوسچن کرنے اور ٹوٹل ہوں گے 5 کوسچن ہر کوسچن کے 2 پارٹ ہوں گے اے اور بی ٹھیک ہے اب اس کے دیکھیں کوسچن نمبر 5 کا اے اور بی پارٹ کہاں سے آئے گا اے پارٹ چیپٹر نمبر 1 میں سے آئے گا بی پارٹ چیپٹر نمبر 2 میں سے آئے گا اور کوسچن نمبر 6 جو ہے یہ اس کا اے پارٹ 3 میں سے آئے گا بی پارٹ 4 میں سے آئے گا یعنی کہ اگر آپ پہلے 4 چیپٹر یاد کر لیں اور ساتھ تھیورم والا کوسچن نمبر 9 اور تھیورم کر لیں چیپٹر نمبر 12 کا چیپٹر نمبر 12 کا آپ نے پہلا اور کون سا تھیورم کرنا ہے بچوں پہلا اور چوتھا تھیورم یہ آپ اگر کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا یہ کوسچن بھی اٹمپٹ ہو جائے گا ٹوٹل ہم نے 3 کرنے تھے فار ایگزامپل آپ کو پہلے 4 چیپٹر آتے ہیں ایک آپ نے 5 اٹمپٹ کر لیا ایک 6 کر لیا اور ایک 9 کر لیں تو آپ کا انشاءاللہ تمام لانگ کوسچنز بھی اٹمپٹ ہو جائیں گے ٹھیک ہے اس کے بعد 22-23 ڈیفینیشنز ہیں وہ ہم اس ویڈیو میں بھی دکھا دیتے ہیں اور انشاءاللہ جو گیسٹ پیپر اپلوڈ ہوں گے ان پہ بھی میں بتا دوں گا تو یہ ذرا تھوڑی سی ویڈیو اگر یہ زوم آؤٹ کریں گے تو یہ آپ دیکھ سکیں گے یہ جی اس میں جی امپورٹنٹ ڈیفینیشنز دی ہوئی ہیں یہ انشاءاللہ ویسے بھی اپلوڈ کر دی جائیں گی امید ہے ایک دن پہلے ہی پیپر سے اپلوڈ کر دی جائیں گی تو یہ آپ کر کے انشاءاللہ جو اس میں سے جو لاسٹ کوسچن ہے اس میں سے جو 6 نمبر ہے وہ تو آپ کے ڈیفینیشنز کے ہی آ جائیں گے تو اس طرح سے پاس تو آپ ایزیلی ہو سکتے ہیں 100% اور انشاءاللہ 6 نمبروں سے پاس ہونا چاہیں تو اس اسٹریٹجی کو سمجھ لیں اور اس کے مطابق تیاری کریں تو آپ لوگ انشاءاللہ تعالی بہت اچھے نمبروں سے پاس ہو جائیں گے آپ سب کو سمجھ آ گئی ہے چلیں جی ایک آخری ریکویسٹ ہے پلیز ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب کریے گا تھینک یو فار واچنگ اللہ حافظ